صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. عزيز عن المحترم، تعالیٰ کی ذات اتنے رحیم، اتنے کریم، اتنے مہربان، اتنی اس کی رحمت وسیع عزیز ہے جس کی کوئی انتہا ہے. بہت بڑی رحمت والا، بہت بڑا مہربان. لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی صرف ایک رحمت دنیا کے اندر آئی اور اس رحمت کا خاصہ یہ ہے کہ ماں کی دل میں اولاد کی کتنی محبت ہوتی ہے. ماں مرنے پر ہو جاتی ہے، اتنی محبت ہوتی ہے یہاں تک کہ آپ دیکھیں مرغیاں نہ مرغیاں، اگر ان پر چیل حملہ آور ہونا بچہ اس کے ریٹ مرغیوں کے ساتھ اڑ کے آتی ہے، انہیں تکلیف ہوتی ہے کہ میرا بچہ لے جا رہی ہے. یہ میرے رب کی رحمت ہے. تھوڑی اولاد کے ساتھ محبت رحمت یہ تبھی تقاضا ہے. حدیث بھی ہے لا یرحم من لا یرحم الوالد، اس پر رحمت نہیں کی جائے گی جو اپنے بیٹے پر مہربان نہ ہو. بڑا کریم ہے، بڑا مہربان ہے. اللہ تعالیٰ کی رحمت کی کوئی انتہا نہیں. فرمایا نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم، میرے نبی آپ فرما دیں میرے بندوں کو کہ میں بڑا غفور الرحیم ہوں، بڑا بخشنے والا ہوں. ساتھ یہ بھی فرما دیں وَأَنَّ عَذَابِي هُوَ الْعَذَابُ الْعَلِيمُ، میرا عذاب بھی عذاب بڑا دردناک ہے. اس کی ہر صفت بے انتہا، بے انتہا اس کی صفت ہے. اس کی مخلوق بے انتہا ہے. آپ بیٹھ کر سوچیں نا کہ ایسی بھی مخلوق ہوگی، آپ بناتے جائیں ذہن کے ساتھ، بناتے رہیں سارا دن، مخلوق بناتے رہیں ذہن میں، وہ مخلوق ساری موجود ہوگی. اللہ تعالیٰ اس کے نام بھی ہے، مہربان بھی ہے سر. اس کی مخلوق کی کوئی انتہا نہیں، بے انداز اس کی رحمت، بے انداز اس کی رحمت. بڑی مخلوق ہے. اس کی ہر صفت اتنی ہے جس کی انتہا نہیں، تو صفت عذاب بھی اتنا ہے جس کی کوئی انتہا نہیں. بندے کو طاقت نہیں ہے. آپ غور فرمائیں جس وقت دوزخی کو دوزخ میں ڈالا جائے گا، جو اس وقت عذاب اس پر مسلط ہوا ہے، وہ توک، بیڑیاں، زنجیر، ان کا ایک حلقہ، جو ایک زنجیر ہوگا نا گلے میں، اس کا ایک یوں کنڈا بنا ہوا تھا نا، جہنم کے زنجیر کا ایک کنڈا اتنا ہوگا کہ جتنا ساری زمین پر لوہا ہے، یہ بھی اس سے بھی وہ بڑھ کر ہوگا. اب آپ زمین پر لوہا دیکھیں، کتنے لنٹر ڈالے، کتنی لوہے کی لینیں بنائیں، کتنی لوہے کی چیزیں بنی ہوئی ہیں، کتنا لوہا ساری زمین پر چل رہا ہے.
زمین کا سارا لوہا اکٹھا کیا جائے، جہنم کے زنجیر کا ایک ہلکا کنڈا، یعنی یوں بنا دیتا زنجیر ایسے کرتا، اس کی ایک کنڈی لے لو، وہ اس سے زیادہ ہوگی. اب آپ بتائیں اس کتنا بدل ہوگا اس کا، جو انسان کے گلے میں ستر گر کا زنجیر ڈالا جائے، وہ گر خدا کا کتنا ہوگا. سیدنا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کوفہ کے اندر تشریف فرماتے اور حضرت سے کسی نے پوچھا کہ سبعون ذراعاً، جو اللہ تعالی سورت حاقہ میں فرماتے ہیں کہ ستر گر کا زنجیر ہوگا، وہ گر خدا کا کتنا ہوگا؟ حضرت نے فرمایا اس کا ایک کنڈا اتنا ہوگا، گر کو تو چھوڑو، اس کا ایک کنڈا اتنا ہوگا جہاں اب ہم کوفہ میں بیٹھے ہیں، یہاں سے لے کر مکہ مکرمہ تک ایک کنڈا اتنا ہوگا. والعیاذ باللہ، اب کوفہ اور مکہ کے مابین میرا اندازہ جی ہے کہ تقریباً 800 میل کا ہوگا. کوفہ سے مکہ مکرمہ تقریباً میرا اندازہ ہے، میں کم بتا رہا ہوں، ہوگا زیادہ، 800 میل جو پہلے تھے، اب کلو میٹر کی بات میں نہیں کرتا، جس کا ایک حلقہ 800 میل کا ہوگا وہ کتنا بڑا زنجیر ہوگا جو انسان کے گلے میں ڈالا جائے گا اور ایسے انسان کو باندھ دیا جائے گا. اور جب اللہ تعالی غضب کی نگاہ دیکھیں گے نا، وہ جو توپ، بیڑیاں، ہتھکڑیاں، زنجیر جو جہنم میں لگے ہوں گے، وہ ایسے تنگ ہو گئے، ایسے تنگ ہو جائیں گے کہ ہڈی ہڈی توڑ دیں گے. کسی نے خوف خدا کرانا بولا، الیاذ باللہ، الیاذ باللہ، اللہ آپ پر میرے پر رحم فرمائے. تو میرے عزیز و معاملہ اس کے عذاب سے بچ گئے نا، اس کے عذاب سے بچ گئے، بس پھر مزے ہی مزے ہیں. حدیث میں آیا ہے اللہ تعالی جب جنتیوں میں جنت میں داخل کرے گا اور دوزخی دوزخ میں چلے جائیں گے، جنت کہے گی کہ یا اللہ، جنت بچ جائے گی، جنت بچ جائے گی، جہنم بھی بچ جائے گی، جہنم میں بھی بڑا حصہ باقی پڑا ہوگا. حالانکہ ایک دوزخی کو، ایک دوزخی کی جب ایک دہاڑ احد پہاڑ جتنی ہوگی، یعنی یوں سمجھے کہ گلائی میں لاؤ نہ احد پہاڑ کو تقریباً 10 میل بنتا ہے، ایسے دیکھا گلائی میں، جس کی ایک دہاڑ 10 میل ہوگی، 32 دانتیں کتنی بن گئیں؟ 32 دانت کتنے بن گئے؟ 320 میل. جس کا منہ 320 میل ہوگا، بتاؤ اس کا وجود کتنا ہوگا؟ اس پر خود غور فرما. اور یہ میرے نبی کا فرمان ہے کہ میری امت کا جو یہ جہنم میں جائے گی ان کا اتنا منہ بن جائے گا. اللہ آپ پر میرے پر رحم فرمائے، معاملہ بڑا عظیم. اب آپ ذرا نگاہ ڈالنا، اب اتنا بڑا وجود بن جائے گا جس کی کوئی انتہا نہیں، تاکہ عذاب زیادہ سے زیادہ پا سکے، عذاب زیادہ سے زیادہ پا سکے. اب جو پہلی دفعہ عذاب میں گرا ہے، جو عذاب شروع ہوا ہے، ہر منٹ کے بعد عذاب بڑھتا جائے گا. اور آباد الآباد تک عذاب بڑھتا جائے گا. جو اب دنیا میں جو، یعنی اس وقت جو عذاب پہلا ہوا تھا، دوسرا اس سے بڑھ کر، اس سے بڑھ کر، اس سے بڑھ کر، اس سے بڑھ کر، اس سے بڑھ کر لیتے جاؤ آباد الآباد تک، بتاؤ کتنا عذاب بن جائے گا.
اور یہ ہے عذاب علیم والعیاذ باللہ. جب اللہ تعالیٰ جنت میں داخل فرمائیں گے نا, جنت میں, تو جنت کے اندر بھی جگہ بچ جائے گی, سارے بندے آ جائیں گے. اللہ ہمیں جنت میں جگہ عطا فرمائے, جنت کی شوق رکھو فرمایا. قیامت کے قریب لوگوں کے دل میں جنت کی شوق ہوگی. جنت کی شوق بھوکے کو ہوتی ہے جس کے پیٹ میں کھانا نہیں, پانی عام نہیں, کپڑا ٹھیک نہیں, پھٹے پرانے کپڑے ہیں, وہ کہتا ہے کہ جنت میں بڑے مزے ہوں گے. جب آپ دنیا میں سارے مزے لے رہے ہیں, گرمیوں میں اے سی چل گئے, سردیوں میں ہیٹر چل گئے, تو نرم و گرم کپڑوں کے اندر پڑے, گدوں میں لپٹے ہوئے, اس کی جنت کی کیا خاص چڑھے گا؟ اس وجود کو سختی پر لائیں نا, پھر یہ وجود جنت کی خواہش کرے گا. اب سارا دن ہم دنیا کی آرام کے لیے سارا دن لگا رہے, عارضی آرام دیا, مویا مرا ختم. اب آپ غور فرمائیں, جب وہ جنت میں جگہ بچ جائے گی, جنت کہے گی کہ اللہ جہنم کے اندر بڑھ جو بھی گیا ہے مالدار طبقہ گیا ہے, جو جن کے پاس مال تھا. معلوم ہے کہ مالدار زیادہ جہنم میں جائیں گے, غریب بےمان ہوگا تو وہ جہنم میں جائے گا, نہیں تو غریب جنت میں جائے گا. مالدار طبقہ سارا جہنم میں ہوگا. کسی پر ظلم, کسی پر زیادتی, حب دنیا, یہ ساری چیزیں مل جائے, میرا جہنم. وہ کہے یا اللہ میرے اندر یہ معاملہ ہے, جگہ میری بچی پڑی ہے. اللہ فرمائے گا فکر کر, اسی وقت مخلوق بنا دیں گے جو جنت کی جگہ پر آئی. اب میرے نبی نے فرمایا کاش وہ کتنے نیک بخت, نہ موت چکھی, نہ قبر کا ذکا پایا, نہ پر شراب کا عبور پایا, نہ کچھ اور اٹھایا, فوراً پیدا ہوئے جنت آ گئے. کتنے وہ نیک بخت لوگ ہوں گے. اللہ اللہ, یہ تو مخلوق والے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یوم نقول لجہنم هل امتلأتي وتقول هل من مزید. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جہنم سے پوچھیں گے کہ اے دوزخ, تیرے ساتھ میرا وعدہ تھا کہ میں تمہیں بھر دوں گا, جنت کے ساتھ بھی وعدہ تھا کہ میں تمہیں بھر دوں گا, اب تو بتا بھری ہے یا نہیں, بھری ہے کہ نہیں, کسی مخلوق تیرے اندر ہے. وہ کیا کرے گی, کہے گی حال میں مزید کچھ اور ہے, کچھ اور ہے. کیسا ادب کے ساتھ سوال کرے, یہ نہیں کہ میں بھری ہوں یا نہیں, میں میرا پیٹ بھرا ہے یا نہیں, یہ نہیں, کچھ اور ہے. قربان جائیے اس رب پر. جنت کے لیے تو مخلوق بنا دی, جہنم کے لیے مخلوق نہیں بنا کہ آؤ جاؤ جہنم میں. دیکھو میرے رب کی رحمت, جنت کے لیے مخلوق بن گئی, دوزخ کے لیے مخلوق کوئی نہیں بن. وعدہ ہے بھرنے کا, اللہ تعالیٰ اپنا بے مثال پاؤں جہنم میں رکھ دے گی. اب خدا کا پاؤں جہنم کہے گا اللہ میں ٹوٹ گئے, بس. اللہ اللہ, میرے قربان جاؤں اپنے رب کی ذات پر. اس کے بھرنے کا موقع آیا, مخلوق جہنم کے لیے نہیں. اب آپ غور فرماؤ, اللہ نے ہمیں تو جہنم کے لیے نہیں بنایا, ہم خود جہنم میں جا رہے ہیں نا. اللہ تو مخلوق کو جہنم کے لیے نہیں بناتے. وَلَقَدْ زَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ. کون پیدا ہوئے جہنم کے لیے؟ فرمایا ہم نے ان کو پیدا کیا بہت جن اور انسانوں میں سے. کون؟ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے جہنم کے لیے ایسے لوگوں کو پیدا کیا ہے کہ جن کو دل لیے تھے لیکن دل میرے نہ رہے. اللہ,
سوچتے نہیں ہیں، سمجھتے نہیں ہیں۔ جب اگر سوچ ہے تو دنیا کی، خیال ہے تو دنیا کا، ساری زندگی بچپن سے لے کر بڑھاپے تک اسے یہی خیال رہا کہ میرے پاس اتنا مال ہو جائے، میں اتنا بن جاؤں، میں اتنا بن جاؤں، اتنا امیر بن جاؤں، اتنا مالدار بن جاؤں، مجھے یہ چین آ جائے، مجھے یہ سکھ آئے۔ لا یفقہون بیا، اس نے سوچ پیدا نہ کی کہ میرا بھی کوئی رب ہے دل کی، رب کے اندر دل کا ذکر اور رب کے اندر دل کی، رب کی محبت میں ڈال دوں۔ فرمایا والا ہم اعین اللہ یبصرون بہا، ہم نے ان کو آنکھیں تو عطا فرمائی تھی لیکن آنکھوں سے میری مخلوق پر نگاہ نہیں جاتی تھی۔ دیکھ تیرے سے کتنے کمزور پیدا کیے ہیں، تیرے گھر تو کھانا پک رہا ہے، اس کے گھر تو کھانا بھی نہیں ہے، تیرا تو پکا پختہ مکان ہے، اس کے پاس تو جھوپڑی نہیں ہے، فٹ پاتھ پر پڑا ہوا ہے۔ تیری نظر اس طرف نہ گئی، تیری نظر اونچی گئی کہ میرے سے فلانے آدمی کی کوٹھی اونچی ہے، اس کا مکان اونچا ہے۔ ہم نے کیا کیا کہ والا ہم آیون اللہ یبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، ہم نے ان کو کیا دیے تھے، کان دیے تھے، کس واسطے دیے تھے؟ کہ اللہ کا قرآن اور میرے نبی کی حدیث کو سنتے۔ کاش نہ یہ قرآن کے لیے کان پیش کر سکے، نہ حدیث کے لیے، نہ دین کے لیے، کانوں کو پیش نہیں کیا، یہ ان کی زندگی کیسے تھی جو سارا برباد۔ نہ دل خدا کو دیا، نہ آنکھیں خدا کو دی، نہ انہوں نے کان خدا کو دیے، دنیا کے کاموں میں مشغول رہتے تھے اور خدا کے نبی کی حدیث بیان ہو رہی تھی، ان کو حیا نہ آتا تھا کہ ہم نبی کی حدیث کو سن کے۔ اللہ لا يسمعون بها، انہوں نے کوئی نہ سنا کہ قرآن حدیث ہو رہی ہے، میں اس کو سن لوں، قرآن ہو رہا ہے اس کو سن لوں۔ خطبے میں جمعہ میں بھی اس وقت آتے ہیں کہ کوئی رکعت مل جائے، آخر میں آئے اور پہلے نکلنے والے بن گئے۔ فرمایا کان تو دیے تھے، کس واسطے؟ کہ میرے نبی کی باتیں سنتے ہیں، حق کی باتیں سنتے، لیکن ان ظالموں نے لا يسمعون بها، سوچ لیں اگر قرآن میں حدیث اور قرآن کی آواز نہ آئے، سمجھ لینا کہ پکا دوست ہی جا رہا ہے۔ الیاد باللہ، یہ نہ سمجھنا کہ میں جنتی ہوں، جنتی وہ ہوگا جس کے کان خدا کے لیے استعمال ہو جائے۔ گانے پر کان لگا دیے، گرے پر کان لگا دیے، جھوٹ پر کان لگا دیے، بری باتوں پر کان لگا دیے، میرے اللہ یہ کیسے لوگ ہیں؟ فرمایا اولئک کالانعام بل هم اضل، فرمایا یہ تو جانور سمجھو بلکہ جانوروں سے بھی بدتر ہیں، جس کے کان زبان اور جس کی کان آنکھ، دل ہمارے لیے نہیں ہے۔ جانور تو پھر بھی ذکر کے اندر ہے، خدا کے نافرمان نہیں، بل ہم اضل، یہ ان سے بھی بدتر گمراہ پھٹے ہوئے ہیں۔ کیوں؟ اولئک هم الغافلون، فرمایا یہ وہ لوگ ہیں کہ غفلت کے اندر پڑے ہوئے ہیں، غفلت ان کو چھا چکی ہے، غافل۔ اللہم لا تجعلنا من الغافلین، اللہ ہمیں غافل نہ بنا۔ غافل سے بڑھ کر بدترین مخلوق میں کوئی نہیں۔ غافل ہوگا تو نمازیں نہیں ہوں گی، غافل ہوگا تو روزہ نہ ہوگا، غافل ہوگا تو ذکر نہ ہوگا، غافل ہوگا تو دین کے لیے وقت نہ نکالے گا، غافل ہوگا تو دنیا پر سارا وقت لگائے گا، کسی وقت بھی اپنی اصلاح کے لیے پیش میں اپنا وقت نہیں نکال سکے گا۔ یہ غافل ایسا بدترین ہے۔ اللہ تعالی ہمیں غفلت سے بچائے۔ میرے نبی نے دعا فرمائی، اللہم انی اعوذ بک من الغفلت والکسوت، اللہ غفلت سے بھی بچا دے اور دل کی سختی سے بھی ہمیں بچا دے۔ اللہ فرمایا، اللہ آپ پر میرے پر رحم فرمائے،
اب آپ سمجھ گئے کہ اللہ نے جہنم کے لیے تو پیدا نہیں کیا تھا, جہنم کے لیے کون پیدا ہوئے؟ فرمایا والا قل زرانا لجہنم, ہم نے پیدا جہنم کے لیے کن لوگوں کو کیا ہے؟ آرام سے بھی بتا دی, ان کے دلوں کے اندر خدا کی سوچ نہیں ہے, سمجھتے نہیں ہے, اس کی یاد اور اس کی محبت نہیں ہے, نبی کی عقیدت اور محبت نہیں ہے. فرمایا دل ان کی ایسے غافل ہے, کان ایسے برباد ہو چکے ہیں کہ کانوں کے اندر حق کی آواز, حدیث کی آواز, قرآن کی آواز نہیں پہنچ رہی. الیاذ باللہ, فرمایا کہ والا ہم اعین اللہ یبصرون بہا, اور ان کا معاملہ یہ بھی ہے کہ آنکھیں تو دی ہیں لیکن خود دیکھنے والی آنکھ نہیں ہے, دنیا کو دیکھ لی ہے آخرت کی طرف اس کی نگاہ بھی نہیں, نہ آنکھیں دیکھنے والی ہیں, نہ کان سننے والے ہیں, نہ دل سوچنے والے ہیں, جس کے اندر یہ چیزیں پائی جائیں. فرمایا گواہ ہو جاؤ ہم نے ان کو دوزخی کے لیے پیدا کیا ہے. الیاذ باللہ, جب انسان دین سمجھتا ہے نا, سمجھ لے کہ میرے سے جہنم دور ہوتا جا رہا ہے, جب سنتا ہے سمجھ لے کہ دور دور ہوتا جا رہا ہے. سمجھنا, سوچنا, سننا اور دیکھنا, اسی واسطے فرمایا النظر الی وجه العالم عبادا. بزرگوں نے فرمایا کہ صرف نظر عالم کی طرف اٹھا کر دیکھنا عبادت ہے. پھر فرمایا جب وہ حدیث بیان ہو رہی ہو, 100 سال کی عبادت ہے. اللہ اللہ اللہ, میرے عزیزوں اس کی رحمت بڑی بڑی رحمت وسیع ہے, لیکن رحمت لینے والے بھی کو بنے نا, رحمت لینے والے بنے. اللہ آپ پر میرے پر رحم فرمائے, یہ میں نے صرف شروع کیا ہے کہ آپ آ جائیں. آپ کے لیے میں دیر کر دیتا ہوں سنانے میں, جو حضرات دیر کر کے آتے ہیں تاکہ ان کے کان میں بھی کوئی بات تو پڑ جائے, جان تو چھڑاتے ہیں, لیکن یہ سمجھنا لا یسمعون بہا من آ جانا, جو اس میں آیا وہ دوسری بن گیا, جو اس میں آیا دوسری بار جسے سنائیں. اللہ اللہ, جس کے کان میں بزرگوں نے فرمایا 100,000 حدیث پہنچ گئی, جہنم سے بری ہو گئی, اس کا واسطہ کوئی نہیں. دار سمجھنے کے اندر مفہوم صرف اس کان میں پہنچ گئے. تو میرے عزیزوں, ہم نے 15 سال بلکہ زیادہ ہو گیا, 1992 میں نے درس حدیث شروع کیا تھا, 16 سال ہو گئے نا, 8 ہو اور آپ 17 سال جا رہا حدیثیں حدیثیں. اب آپ دیکھیں کہ آپ کے حصے میں کتنی آئی ہیں, آپ نے اپنا حصہ کتنا نکالا ہے حدیثوں سے, کتنے شروع کرنے کے کتنی سنی ہیں, پر اسی پر آپ اندازہ لگا. بعض نیک وقت ایسے ہیں کہ جن کی اس 16 سال کے اندر حدیث گننا کا ہی نہیں, ایسے بھی نیک وقت ہے, اللہ توفیق عطا فرمائے. تو میرے عزیز اللہ ہم پر رحم فرمائے. اب آپ سمجھ گئے کہ جہنم کے لیے کیا ہوگا, حضرت حق اپنا بے مثل بے مثال پاؤں ڈالیں گے, جہنم کا لفظ کیا ہوگا, پت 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 یہ کہنے لگے, اور جنت کے لیے نئی مخلوق پیدا. مرے تو ان کے ہوں گے جو پیدا ہی اس کے لیے ہوئے, ہماری طرح کھائیں گے پیئیں گے پہنیں گے سب کچھ, تمام ہمارے موجے ہو گئے. کاش ہم انہیں میں ہو جاتے تھے کسی نیک بہت کہ کہاں ہم کہاں انہیں میں ہو جاتے. اللہ مہربانی فرمائے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وهدى قيما وعلما نافعا. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا.
اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ويقينا ليس بعده كفرا ورحمة أنعم بها شرف كرامتك في الدنيا والآخرة. اللهم اعف عنا فإنك عفو كريم. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.